سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العظيم. امام نووی کی مشہور کتاب ریاض الصالحین کے کتاب الدعوات چل رہی ہے. گزشتہ جمعے میں غائبانہ دعا کے فضائل بیان ہوئے تھے کہ ایک بندہ موجود نہ ہو اور کوئی اس کے لیے دعا کرے تو اس کا کیا ثواب ملتا ہے. آج ایک اور روایت ہے، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے ہی محبوب صحابی جن سے آپ کو بہت ہی محبت تھی، سیدنا اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زید ابن حارثہ کے بیٹے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ ایسے تھے جیسے پوتا ہوتا ہے، کیونکہ اسامہ کو آپ نے، ان کے والد کو آپ نے بیٹا بنایا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پوتے کی جگہ پر تھے. دوسرا رشتہ ان کے ساتھ یہ تھا کہ ان کی جو والدہ تھی وہ ام ایمن تھی. ام ایمن وہ باندی تھی جو حضرت خدیجہ الکبریٰ کی خادمہ تھی، اور جب 6 سال کی عمر میں حضرت خدیجہ نہیں، حضرت آمنہ کی، حضور کی والدہ صاحبہ کی، حضرت آمنہ کی والدہ تھی، اور جب حضرت آمنہ کا انتقال ہوا 6 سال کی عمر میں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی گود کے اندر تربیت پائی تھی. تو یہ ان کی والدہ وہ ام ایمن ہے، برکہ نام تھا ان کا، اور ان کے والد جو ہیں وہ زید ابن حارثہ ہیں جو غزوہ موطہ کے اندر شہید ہوئے تھے. ان سے روایت ہے، یہ اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے، کہ فرماتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صنع الیہ معروف فقال لفاعله جزاك الله خيرا فقد ابلغ في الثناء. یہ ایک ایسی روایت ہے جو ہمارے روزمرہ کے رویوں کے اندر اس پر بہت زیادہ عمل کرنے کی ضرورت ہے. ہم نے ان الفاظ کو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سمجھائے تھے، ہم نے ان کو انگریزوں کے لفظوں سے ریپلیس کیا. کتنا برا سودا کیا کہ حضور کے لفظ دے کر انگریزوں کے لفظ لیے. یہ وہ جگہ کا بیان ہو رہا ہے جہاں پر ہمارے معاشرے میں لوگ تھینک یو کہتے ہیں، تو تھینک یو کی جگہ کیا کہنا چاہیے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا، لیکن ہم نے اس کو یاد نہیں رکھا. انگریزوں کی میراث ہم نے خوب یاد کر کے رکھی. حضور نے فرمایا کہ جب کوئی شخص، من سنع الیہ معروف، جس کے ساتھ کوئی نیک برتاؤ کیا جائے، کوئی بھی بھلائی، کوئی بھی اچھا کام کسی کے ساتھ کیا، تو فقال، تو اس نے یعنی تحفہ دیا، ہدیہ دیا، خدمت کی، ہر وہ جگہ جہاں پر شکریہ بنتا ہے، ہر وہ کام جس کے اوپر شکریہ بنتا ہے. فرمایا کہ جب کوئی کسی کے ساتھ ایسا معاملہ کرے کیا ہو، فقال لفاعلہ، اور یہ بندہ جو ہے اس جس کے ساتھ کیا ہے، اس نے جس نے بھلائی کی ہے، اس کو کہہ دے جزاک اللہ خیرن، کہ اسے کہہ دے کہ مطلب کیا جزاک اللہ خیرن، کہ اللہ تعالیٰ تجھے اس کا اچھا بدلہ دے، اللہ تعالیٰ تجھے اس کا اچھا بدلہ دے. یہ کہہ دیا، جزاک اللہ خیرن کہہ دیا، تو فقط ابلغ فی الثناء، تو آپ نے کہا کہ اس نے خوب گویا کہ اس کا شکریہ ادا کر دیا، شکریہ کا گویا کہ حق ادا کر دیا. ویسے تو لفظی ترجمہ برتا ہے کہ اس نے احسان کرنے والے کی خوب تعریف کر دی. یہاں تعریف سے مراد یہ ہے کہ اس کا جو حق آ جاتا ہے وہ حق اس نے بہترین طریقے کے ساتھ ادا کر دیا. اب ہمیں کتنا واضح ثواب بھی ہے، جس نے مہربانی کی اس کے لیے دعا بھی ہے، اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بدلے کی دعا بھی ہے. اتنے خوبصورت الفاظ ہم مرعوبیت کے ماروں نے ریپلیس کیے تو یہ تھینک یو وینک یو کے ساتھ کیے. آج کل جس کو دیکھیں کوئی تھینک یو کہہ رہا ہے، اور یہ لفظ کہہ رہے ہیں جس کی
اسے حضور کی کا لفظ دے کر کس کا لفظ لیا اس کو ذرا ہم سوچیں. اور معاشرے میں کتنا عام ہے, کتنا اس پہ لوگ. اسی طرح دوسری روایت میں آتا ہے کہ من صنع الیکم معروفا, تمہارے ساتھ اگر کوئی بھلائی کرے, کوئی خدمت کرے تمہاری, کوئی تمہیں تحفہ دے, تو فکافئوہ, کوشش کرو کہ ریٹرن کرو, کوشش کرو کہ تم بھی کرو اس کے ساتھ. اس نے اگر تمہیں کوئی تحفہ دیا تم بھی تحفہ دو. فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَا تُكَافِئُوهُ, کہا کہ اگر تم نہ پاؤ کہ تمہارے پاس مال ہی نہیں ہے, کیا واپس کرو گے؟ غریب آدمی بھی ہو سکتا ہے کوئی, واپس دینے کے لیے اس کے پاس کچھ نہیں ہے. تو کہا کہ فَدْعُوا لَهُ, کہا پھر اس کے لیے اتنی دعا کرو, اتنی دعا کرو کہ حَتَّى تَرَوْا أَن قَدْ كَافَأْتُمُوهُ, یہاں تک کہ تم خود تمہیں اندازہ ہو جائے کہ میں نے اس کے لیے اتنی دعا کر دی ہے کہ اس کے تحفے کا, اس کی بھلائی کا بدل ہو گیا ہے. اتنی دعا اس کے لیے کرو, یعنی جب خود تمہارا دل یہ گواہی دے کہ تم نے بدلہ چگا دیا اس کا, اتنی زیادہ دعا کر دی اس کے لیے, اس طرح اس کے لیے دعا کرو. تو اس لیے پتہ چلتا ہے کہ دو باتیں پتہ چلتی ہیں, ایک تو یہ پتہ چلتا ہے اگر کوئی کسی کو ہدیہ دے اور دوسرے کے پاس مالی وسعت ہو, فراخی ہو, استطاعت ہو, اس کو چاہیے کہ وہ بھی جوابی ہدیہ دیا کرے. دوسری حدیث شریف میں آتا ہے کہ تہادو تحاب, ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو, اس سے محبت بڑھتی ہے. حدیث شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو جو وصیتیں فرمائی تھیں ان میں سے ایک وصیت یہ تھی کہ تم دیکھتے ہو مجھے کہ جب باہر سے قبائل اور وفود آتے ہیں مدینہ منورہ, تو جب وہ رخصت ہو رہے ہوتے ہیں تو میں ان کو ہدیے دیتا ہوں. فرمایا کہ میرے بعد ہدیوں کے اس سلسلے کو جاری رکھنا, صحابہ سے فرمایا کہ میرے بعد بھی جب باہر سے وفود آئیں, قبائل آئیں مدینہ شریف, تو جب وہ رخصت ہونے لگیں تو ان کو ہدیہ دے کر رخصت کرنا, تحفے دے کر ان کو رخصت کرنا. ایک تو یہ پتہ چلا کہ ہدیہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ دو طرفہ ہو سلسلہ, اور دوسرا یہ کہ اگر کوئی کسی کے ساتھ بھلائی کرے, بھلائی تو رویے کی بھلائی بھی ہو سکتی ہے, تو جزاک اللہ خیرن کہنا چاہیے. اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس کی بہترین بدلہ تمہیں اس پر عطا فرمائے, جزاک اللہ خیرن. اور تیسرا یہ پتہ چلا کہ اگر کسی کے پاس ہدیے اور بھلائی کا جواب دینے کی پوزیشن میں کوئی نہ ہو, مثلا ایک بندے نے دوسرے کی خدمت کی, چاہیے کہ یہ اس کی خدمت کرے لیکن یہ نہیں کر سکتا, یہ بیمار ہے, اس کے ساتھ کوئی اور مسئلہ ہے, موقع نہیں ملا, تو اس کو چاہیے کہ اس کے لیے پھر اتنی دعا کرے, اتنی دعا کرے کہ اس کا دل گواہی دینے لگے کہ میں نے اس کا بدلہ چگا دیا ہے, بھلائی کے ذریعے چگا دیا. اچھا جی, اگلی روایت حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے ہے, وہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تدعوا علی انفسکم ولا تدعوا علی اولادکم ولا تدعوا علی اموالکم, فرمایا کہ اپنے آپ کو بھی بد دعا نہ دیا کرو, اپنی اولاد کو بھی بد دعا نہ دیا کرو, اور اپنے مال پر بھی بد دعا نہ کیا کرو. یہ ہماری مقامی زبانوں میں عام طور پر بد دعاؤں کا ایک کلچر ہے, اور بعض زبانوں میں زیادہ ہے, بعض زبانوں میں کم ہے. ہمارے ہاں پشتوں کے اندر بد دعاؤں کا بہت زیادہ رواج ہے, اور غصے کے عالم کے اندر خود کو بھی دی جاتی ہے, اپنی اولاد کو بھی دی جاتی ہے, اور کیا کہتے ہیں اس کو, ہر چیز کو دی جاتی ہے. باقی مقامی زبانوں کا مجھے اتنا نہیں پتہ, لیکن یہ جو ہے اس کی سختی سے ممانعت آئی ہے. کسی کو اپنے آپ کو بھی بد دعا, اپنے آپ کو, یہ کتنی آپ نے نہیں سنا لوگوں کو بڑی غیر ذمہ داری کے ساتھ کہتے ہیں کہ اگر یہ ایسے ہو تو اللہ مجھے تباہ کر دے اور اللہ مجھے برباد کر دے, ایسے جرت کے جملے کہتے ہیں بعض اوقات. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اتنی آسانی سے کہہ دیتے ہیں کہ اگر یہ معاملہ ایسا نہ ہو تو اللہ مجھے مرتے ہوئے کلمہ نصیب نہ کرے. سنی ہوگی آپ نے یہ بات, اللہ مجھے کلمہ نصیب نہ کرے موت کے وقت. چھوٹی سی بات ہوگی اپنی اس بات کے ثبوت کے لیے اور اس کی تائید کے لیے, اتنی بڑی بات کہ اللہ مجھے مرتے ہوئے کلمہ نصیب نہ کرے, اور اللہ تعالیٰ یہ نہ کرے, اللہ وہ نہ کرے, تو یہ اپنے آپ کو. اسی طرح بعض لوگ اس معاملے کے اندر جو غصے کے اندر آتے ہیں تو خود اپنے آپ کو بد دعائیں دیتے ہیں, اور یہ مائیں تو بچوں کو بہت زیادہ دیتی رہتی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا, تباہ ہو جائے, تیرا ہاتھ ٹوٹ جائے, تو ایسا ہو جائے, تو ویسا ہو جائے, تو گر جائے, تیری ٹانگ ٹوٹ جائے, تیری شکل بگڑ جائے, تیرا ایسے ہو جائے, تو یہ جو ہے. اور اسی طرح بعض اوقات مال سے مراد اپنی چیزیں ہیں. تو آپ نے دیکھا ہوگا
کہ کسی کی گاڑی خراب ہو گئی ہے رستے کے اندر تو اپنی گاڑی کو بد دعا دے رہے ہیں، کسی کے کوئی اور چیز اپنی کسی چیز سے تھوڑی تکلیف اگر پہنچ گئی تو اس کو بد دعا دیتے ہیں. اس سے منع فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا کہ نہ اپنے آپ کو بد دعا دو، نہ اپنی چیزوں کو بد دعا دو، اور نہ اپنی اولاد کو بد دعا دو. کیوں؟ لا توافقوا من اللہ ساعة يسأل فيها عطاء فيستجيب لكم. مسلم شریف کی روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ وہ قبولیت کی گھڑی ہو جس میں تم جو مانگو گے پھر ویسے ہی ہو جائے گا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ قبولیت کی گھڑیاں بھی ہوتی ہیں. صاف الفاظ ہے لا توافقوا من اللہ ساعة، کہ وہ گھڑی اور تمہاری بد دعا موافق نہ ہو جائے، ایک جیسی نہ، ایک ہی وقت میں نہ ہو جائے کہ جو یسأل فیہا عطاء فیستجیب لکم، جس میں جو مانگا جائے وہ اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے. تو اس صورت کے اندر انسان خود اپنی تباہی اور بربادی کا ذمہ دار ہوتا ہے. یہ خواتین کو گھروں میں بتانی چاہیے یہ بات. وہ سمجھتی ہیں کہ ہم نے، آپ ان سے کہیں نا یہ نہ کہو، میں کہتا رہتا ہوں اپنے گاؤں دیہات میں کسی کو سن لوں تو میں کہتا ہوں اس طرح نہ کرو، تو کہتی ہیں ہم دل سے نہیں دے رہے. تو یہاں دل کی تو ذکر ہی نہیں ہے، زبان کا ذکر ہے. کہتے ہم نے کب دل سے کہا ہے؟ ایک عورت کو میں نے کہا، میں نے کہا اپنے بچے کو منہ بھر بھر کے بد دعائیں دے رہی تھی، میں کہا بد دعا نہ دو اس کو، یہ لگ جائیں گی اس کو. تو کہتی نہیں، تو کون سی ماں ہے جو بچے کو دل سے بد دعا دیتی ہے؟ مجھے کہتی تو میں اوپر اوپر سے کہتی ہوں. کہ اوپر اوپر ہی کا ذکر ہے حدیث شریف کے اندر، کہ اوپر اوپر سے ایسے لفظ زبان سے مت نکالو. تو اس لیے ایک خواتین کو کوئی بات سمجھانا بہت مشکل ہوتا ہے، آگے سے ان کے پاس کوئی نہ کوئی دلیل ہوتی ہے اس کے لیے. لیکن یہ ان کو بتائیں اس بات کا کہ یہ الفاظ حدیث شریف کے اندر آیا ہے کہ منہ سے بھی نہ نکالو، تمہارے دل میں چاہے جو مرضی ہے لیکن منہ سے بھی ایسے لفظ نہ نکالو جس کے اندر خود اپنے آپ کو بد دعا ہو، یا اپنی اولاد کو بد دعا ہو، اور یا اپنی چیزوں کو بد دعا ہو جس کے اندر. آپ نے گھروں میں دیکھا ہوگا کوئی چیز کام نہیں کر رہی، پٹخ دی اس کے ساتھ، اس کو بد دعا دے دی، یہ ایسی ہے، ایسی ہے، ایسی ہے، یہ ان چیزوں سے یہ عادتیں اچھی نہیں ہیں. اس لیے اس کے بارے میں جو ہے نا، ویسے امام قرطبی نے فرمایا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ اتنی فکر تھی اپنی امت کی کہ آپ، ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میں نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی ہے کہ اللہ، جب کوئی عزیز اپنے عزیز کو ایسے ہی اوپر اوپر سے بد دعا دے تو اس دعا کو قبول نہ کرے، کیونکہ آپ کو اپنی امت پہ رحمت، آپ کی شفقت دیکھ. تو آپ نے کہا کہ یہ لوگ تو بولیں گے اس طرح، اپنی زبانوں سے نکال لیں گے، اپنے آپ کو خود برباد کریں گے. تو کہا میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی ہے کہ اللہ، ایسے جب کوئی ایک دوسرے کو عزیز، کسی عزیز کو بد دعا دے تو اللہ اس کو تو نہ سن، اس کو تو قبول نہ فرما اس کے حق کے اندر. اچھا جی، اسی طرح ایک ہے کہ سجدے میں دعا کرنے کا. دعا ظاہر انسان چاہتا ہے، دعا بہت بڑا خزانہ ہے، اتنا بڑا خزانہ ہے کہ اگر انسان کو پتہ چل جائے تو وہ سارا دن ہی ہاتھ اٹھائے بیٹھا رہے اور سارا دن ہی اللہ تعالیٰ سے مانگتا رہے، کہ اس کو اندازہ نہیں کہ اسے ملتا کیا. تو یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ اقرب ما یکون العبد من ربہ وهو ساجد فاکثر الدعاء. فرمایا کہ البندہ اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ قریب اس وقت ہوتا ہے جب اس کا سر سجدے میں ہوتا ہے. جب بندہ اپنی پیشانی سجدے پر رکھ دیتا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کے قریب ترین ہو جاتا ہے. یہ ایسے ہے، اللہ تعالیٰ جسم سے پاک ہے، لیکن علماء نے تعبیر کیا ہے کہ پیشانی جو بندہ سجدے میں رکھتا ہے یہ ایسا ہے جیسے کہ اللہ کے پاؤں پہ رکھتا ہے. اس وقت اللہ کے پاؤں نہیں ہے، لیکن سمجھانے کے لیے یہ بات. تو کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان کے جسم کے اندر سب سے معزز حصہ یہ اس کی پیشانی ہے. یہ جسم کا انسان کا معزز تھے، اس کو وہ خاک پر رکھ دیتا ہے اللہ کے سامنے، زمین پر رکھ دیتا ہے اللہ کے سامنے. یہ عاجزی اور ذلت کی آخری انسان کی طرف وہ ہے. تو فرمایا کہ حضور نے فرمایا کہ جب انسان سجدے میں ہوتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کے انتہائی قریب ہوتا ہے. اس وقت میں اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرو، مطلب یہ کہ سجدوں میں گر کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرو. بس اس کے لیے دو شرطیں ہیں، ایک یہ ہے کہ نماز ہو، نماز اور نفلی نماز ہو، یعنی فرض نماز کے اندر انسان جو ہے وہ تسبیحات پر اکتفا کرے. تو نماز ہو لیکن نوافل ہو، فرائض نہ ہو. دوسری شرط علماء نے رکھی ہے کہ چونکہ نماز ہے تو نماز میں تو جو دعا ہوتی ہے وہ صرف عربی زبان میں ہو سکتی ہے، اس لیے وہ جو عربی کی دعائیں ہیں انسان کو کچھ نہ کچھ یاد کرنا چاہیے. بعض حضرات نے اس بات کی اجازت دی ہے، اس میں تھوڑا سا اختلاف ہے کہ بغیر نماز کے، یہ جو ہمارے یہاں آپ نے ایک چیز دیکھی سجدہ شکر لوگ بعض اوقات کرتے ہیں،
تو شکر میں ویسے گر جائیں، نماز نہ ہو، تو اس کے اندر تو انسان دوسری زبانوں کے اندر بھی مانگ سکتا ہے. لیکن علماء احناف نے یہ دو شرطیں لگائی ہیں کہ نوافل نماز میں ہو، فرائض میں نہ ہو، اور دوسرا فرمایا کہ زبان جو ہے عربی زبان کے اندر اور عربی کے علاوہ کسی زبان میں نہ ہو. اچھا جی، ایک چیز اور جو ہمیں روزمرہ پیش آتی ہے حدیث شریف کے اندر بہت اس پر ہوا ہے کہ انسان کو کبھی بھی مایوس ہو کر دعا چھوڑنی نہیں چاہیے. انسان بعض اوقات مایوس ہو جاتا ہے. فرمایا کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال یستجاب لأحدکم ما لم یعجل. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ہر ایک کی دعا قبول ہوتی ہے، دعا ہر ایک کی قبول ہوتی ہے، ما لم یعجل، جب تک کہ وہ جلدی نہ کرے. تو یقول، اور کیا ہے، قد دعوت ربی فلم یستجب لی. یہ بخاری اور مسلم دونوں کی روایت ہے. فرمایا کہ جلدی تم میں سے جلد بازی نہ کرے، اور وہ جلد بازی کیا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں نے اللہ سے دعا کی اور اللہ نے نہیں قبول کی، میں نے اللہ سے دعا کی لیکن اللہ نے قبول نہیں کی. جو یہ اپنی دعا کے بارے میں یہ کہتا ہے نا کہ یہ قبول نہیں ہوئی، اس نے جلد بازی کر کے اپنی دعا کی قبولیت کے امکانات کو ختم کر دی، خود اس نے ختم کی. کیونکہ اللہ تعالیٰ کا دوسری روایت اس کے ساتھ جوڑ کر پڑھیں، اور دوسری روایت یہ کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بندہ، میں بندے کے ساتھ وہی معاملہ کرتا ہوں جیسا وہ میرے ساتھ گمان کرتا ہے. جب گمان ہی اس نے اس کا کیا کہ میری دعا قبول نہیں ہوئی، تو معاملہ بھی یہی ہو گیا پھر اس کے ساتھ. یہ تعبیر خواب کی تعبیر میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے، اور دعاؤں کے معاملے بھی ایسا ہوتا ہے، دنیا کے کاموں کے بارے میں بھی ایسے ہوتا ہے. میں نے بزرگوں کو دیکھا ہے، ان کو اس بات کے اوپر بہت زیادہ اصرار ہوتا ہے کہ کسی کام کے بارے میں آپ یہ نہ کہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ ہو جائے. کبھی بھی یہ اپنی عادت بنائیں کہ ہمیشہ مستقبل کے کاموں کے بارے میں مثبت تبصرہ کریں، مثبت امید رکھیں. زبان سے نہ کہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا، یہ تو بڑا مشکل ہے، یہ نہیں ہو سکتا. جب آپ یہ کہہ رہے ہیں نہیں ہو سکتا، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ پر یہ گمان کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نہیں کرے گا ایسے، تو پھر جیسے آپ نے گمان کیا ویسے ہی ہوگا. اور جب آپ کہتے ہیں کہ یہ انشاءاللہ ہوگا، اس کا مطلب ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ پر یہ گمان کر رہے ہیں کہ اللہ کرے گا ایسا، پھر اللہ کر دیتا ہے ویسے. یہ اللہ تعالیٰ کا معاملہ. اس معاملے میں ہم سے اپنے کاموں کے اندر اتنی کوتاہی ہوتی ہے، اتنی کوتاہی ہوتی ہے. ہم آپ دیکھیں کتنے اہتمام کے ساتھ، کیسے یقین کے ساتھ، یہ نہیں ہو سکتا جی، یہ نہیں ہو سکتا. میں نے اپنے حضرت سے وہ دیکھا ایک دفعہ، کسی صاحب کی بات ہوئی، ان کا ایسے ہو جاتا، ان کا جی یہ نہیں ہو سکتا. کہا اگر تم نہ کہتے تو ہو جاتا، اب تو نہیں ہو سکتا کیونکہ تم نے کہہ دیا کہ نہیں ہو سکتا، اب تو نہیں ہوگا، لیکن تم نہ کہتے تو یہ ہو جاتا. تم نے جلدی کی اس کو یہ کہنے میں کہ یہ نہیں. اور ہم سارا دن اپنے مستقبل کے کاموں میں ایسے کرتے رہتے ہیں، تبصرہ کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں کسی چیز کے اوپر تو کہیں گے کہ جی یہ نہیں ہو سکتا. حالانکہ اگر انسان کہے کہ یہ ہو سکتا ہے تو، اور اس کے اندر اسی کوشش کرے، تو بعض اوقات ایسے ایسے حیران کن واقعات وجود کے اندر آتے ہیں. ہمارے ایک ساتھی ہیں، یہاں اٹامک انرجی میں کام کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ ہم کچھ دو تین مہینے پہلے کی بات ہے، کہتے ہیں ہمارے کچھ پلانٹ خراب ہو گئے. تو کوئی چیز لمبی تفصیل تھی کوئی اس کی بڑی، کہنے لگے کہ جو اس کی جو ایسٹیمیٹ لگایا لوگوں نے جو اس کے تھے، انہوں نے کہا کہ جی اس کے اوپر کوئی 26 لاکھ یا 30 لاکھ روپے کا کام ہے جو اس کے اوپر ہوگا، اور یہ کرنا پڑے گا. اس سے بھی زیادہ رقم بتائی، مجھے بھول گئی. کہتے ہیں میں نے کہا کہ جی اس کو بھیجتے ہیں خرادیے کو، اور پتہ نہیں کوئی ایک اس میں پرزا تھا، اس کو بھیجتے ہیں وہ خرادیے کو، وہ جو کیا کہتے ہیں اس کو، وہ جو لوہے کا کام جو کرتا ہے، خرادیے ہی کہتے ہیں نا اس کو. تو کہتے ہیں اس کو بھیجتے ہیں، تو ایک لوگوں نے کہا، سارے کہتے ہیں بڑوں نے، افسروں نے، انجینئروں نے، ماہرین نے، ایکسپرٹس نے کہا کہ جی آپ، ہم کہہ رہے ہیں آپ کو یہ نہیں ٹھیک ہو سکتی، اس کے اوپر یہ 30-35 لاکھ روپے لگیں گے. کہتے ہیں میں نے کہا جی مجھے آپ لوگ یہ کوشش کرنے، یہ بھی 1-1.5 مہینے پہلے کی بات ہے، مجھے بتا دیں اسلام آباد میں. تو کہتے ہیں میں نے وہ کھلوایا، وہ پرزا جس کی بنیاد پر انہوں نے کہا تھا سارا کچھ خراب ہے، میں نے خرادیے کو بھیجا، واپس آیا اور چلایا، اور ایسا کہتے بالکل ٹھیک چل پڑا. تو کہتے ہیں لوگ اوپر تک بات گئی، اور لوگوں نے کہا کتنا خرچہ ہوا، میں نے کہا جی 1250 روپے خرچہ، 1250 روپے خرچہ. تو 1250 روپے میں کہتے ہیں وہ کام چل گیا جو 30-35 لاکھ میں یہ لوگ کرنے جا رہے تھے، ان کا خیال یہ تھا. وجہ کیا تھی؟ گمان. پھر مجھے یقین تھا کہ انشاءاللہ ہم یہ کوشش کرتے ہیں اس پر ہو جائے گا کام سر، اور دوسروں کا گمان پہلے وقت میں ہی منفی ہو گیا تھا کہ نہیں ہو سکتا یہ کام. ہم اپنی زندگی میں اپنے بہت سارے کاموں کو اپنے اس رویے کی وجہ سے مشکل اور ناممکن بنا دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے تعبیر میں بھی اس طرح تھا، اس لیے کہتے ہیں کہ خواب ہر ایک کو نہیں بیان کرنا چاہیے.
بعض لوگ تعبیر غلط کر کے خواب کو اسی طرف موڑ دیتے ہیں. ہمارے بزرگوں میں سے ایک بزرگ تھے, انہوں نے کسی نے آ کے ان کو خواب سنایا, کہا جی یہ خواب دیکھا. انہوں نے کہا کہ اس خواب کی دو تعبیریں بنتی ہیں. خواب تو اس بات پر ہے کہ تجھے نوکری ملے گی, خواب تیری نوکری کا, 8 روپے بھی مل سکتی ہے 12 بھی مل سکتی ہے, تعبیر پر ہے, بتا کون سی تعبیر کروں, 8 والی کروں یا 12 والی کروں. انہوں نے کہا جی 12 والی کریں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی 12 والی تعبیر. کہتے ہیں اگلے دن اس کو 12 روپے کی نوکری ملی. تو ان کا دونوں آپشنز ہیں اس کے اندر, کیونکہ تعبیر حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب تک خواب جو ہے وہ پرندے کے آرجلی ایرن کا ذکر آتا ہے کہ یہ کیسی معلق سی چیز ہوتی ہے اور معبر اس کو کسی ایک جگہ بٹھا دیتا ہے. یعنی یہ ایک بعض, یعنی خوابوں کے اندر بعض اوقات آپشنز ہوتے ہیں تعبیر, اور وہ پھر آپشنز تعبیر کرنے والے کی تعبیر کے مطابق فائنل ہو جاتے ہیں, اس پہ کلوز ہو جاتے ہیں. اسی حدیث میں آتا ہے کہ اپنا خواب اپنے بدخواہوں کو نہ سنا جو تمہاری خیر خواہ نہ ہو, کیونکہ وہ صرف بری تعبیر کریں گے. حالانکہ خواب میں یہ بات یاد رکھیے گا کہ خواب جیسا نظر آیا ہے, ایک تو خواب الگ چیز ہے اور جو قرآن جس کو ادغاث و احلام کہتا ہے وہ الگ چیز ہے, اور ادغاث و احلام وہ پریشان خیالات ہیں جو انسان کے دل اور دماغ پر چلتے رہتے ہیں, پھر رات کو خوابوں کی شکل میں بھی آ جاتے ہیں. تو خواب کو پہچاننا کہ یہ خواب کوئی تعبیر والا ہے یا یہ ایسے ہی پریشان خیالات ہیں, ایک تو یہ ہر ایک کا کام نہیں ہے. ایک خواب چند باتیں ذکر آ گیا تو بتا دوں آپ لوگوں کو. دوسری بات یہ ہے کہ خواب میں جو آپ نے دیکھا ہے as it is تعبیر بالکل بھی ایسے نہیں ہوتی. عام طور پر وہ ایک اور دنیا ہے, وہ بالکل متضاد بھی ہو سکتی ہے. خواب میں موت دیکھی ہوگی حیات مراد ہوگی, خواب میں حیات دیکھی ہوگی موت مراد ہوگی. یہ الٹا بھی بالکل ایک دوسرے کے اپوزٹ بھی ہو سکتا ہے. بعض اوقات خواب جو ہیں وہ بالکل جیسے ہوتے ہیں ویسے بھی ہو جاتے ہیں. یہ بھی پھر فن ہے پورا کا پورا یہ پہچاننا, کہ اس کا مطلب یہ ضروری نہیں کہ جیسا آیا ہے ویسا بالکل نہیں ہوگا. لیکن بات تیسری بات اس میں یہ ہے کہ اس میں اوقات کا اعتبار ہوتا ہے, کس وقت خواب دیکھا گیا. ایسے تعبیر جو صحیح معبرین ہوتے ہیں تعبیر کرنے والے, وہ پوچھتے ہیں کہ آپ نے خواب کس وقت کے اندر دیکھا. چوتھی بات یہ ہے کہ بعض خواب ایسے ہیں جن کے بارے میں یقین ہے کہ وہ ویسے ہی ہیں, جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من رآنی فقد رآنی, جس نے خواب میں مجھے دیکھا اس نے مجھے ہی دیکھا. میرے علاوہ کوئی اور چیز خواب میں, کسی اور کو مخلوق کو یہ قدرت نہیں ہے کہ وہ خواب میں آقا نامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں آ جائے کسی کو جس نے دیکھا. البتہ ایک اس میں مسئلہ پیش آتا ہے کہ بعض اوقات انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی ایسی شکل میں دیکھتا ہے جو اس کو اس پر پریشانی ہو جاتی ہے کہ ایسے تو نہیں ہونا چاہیے. مثلاً بعض لوگ کہتے ہیں, اس پر علماء نے بڑی اس کی عجیب تفصیل لکھی ہے, شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بھی لکھی, کہ بعض لوگوں نے آ کر کہا کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو, نعوذ باللہ, ایسے تو مطلب کہتے مشکل ہوتی ہے لیکن مسئلہ سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, کہ ہم نے حضور کو دیکھا حضور نے شیو کی ہوئی تھی. تو ایک طرف یہ وہ ہے کیا کہتے ہیں کہ خواب کوئی اور نہیں آ سکتا شکل کے اندر, اور یہ یقینی بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک تھی. تو علماء نے کہا کہ یہ عتاب ہوتا ہے, یہ غصہ ہوتا ہے اس بندے پر, اس کو کہا جا رہا ہوتا ہے کہ تم داڑھی رکھو, اور کہا کہ یہ اس کو حضور کی شکل حضور ہی ہے لیکن اس کو وہ آئینے کی طرح حضور کے اندر اپنا عکس نظر آ رہا ہوتا ہے. جیسے آئینہ بندے کے سامنے کر دیں تو اسے بندے کو تو اپنی شکل نظر آتی, تو یہ اس کی طرف عتاب ہوتا ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ مجھے آپ نے یہ فرمایا, یعنی سختی کے ساتھ کسی ایسی چیز کا حکم فرمایا جائز نہیں ہے شرعاً. یہ بھی لوگوں کو آ جاتے ہیں خواب بازوں کا. تو جس طرح ایک بندہ انہیں جن بزرگ نے یہ لکھا ہے کہا کہ میں مجھے تو خواب میں یہ فرمایا کہ شراب پیو, تو انہوں نے کہا کہ یہ عتاب اور غصے کے عالم میں کہا گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں جس طرح بندہ نہیں اپنے اولاد کو نہیں کہتا اور کرو اس کام اور کرو, تو یہ غصہ ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ تو بچہ اور کرو, بچہ کوئی گر جائے تو والدین کہتے ہیں کہ اور کودو, اس کا مطلب یہ تھوڑی کہ جا کے اور کودنا شروع کر دے, اس کا مطلب کہ تم کیوں کود رہے, اس لیے تم گرے. ان کا یہ جو بعض اوقات عتاب کے جملے ہوتے ہیں یہ اس انداز کے اندر ہوتے ہیں, تو اس کو بالکل اس طرح نہیں لیا جاتا. اس لیے ان معاملات کے اندر کسی تعبیر والے کو
بتانا اگر ہوں وہم اس میں نہیں کرنا چاہیے. ہمارے یہاں خوابوں کی دنیا کے اندر جو لوگ چلے جاتے ہیں وہ حقیقت کی دنیا سے پھر بہت دور ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم خواب تسلیم کرتے ہیں, حدیث شریف میں آتا ہے کہ سچے خواب ہوتے ہیں, قرآن میں ذکر ہے خوابوں کا, جیسے یوسف علیہ السلام کے لوگوں کے خواب کا ذکر ہے, خواب سچے ہوتے ہیں. خواب کو کہا گیا ہے کہ نبوت کا 46واں حصہ ہے, یعنی یہ باقی. آپ نے فرمایا نبوت بند ہو گئی ہے, بس اب سچے خواب رہ گئے ہیں, ایک چیز رہ گئی ہے جو لوگوں کو پتہ چلتی رہے گی. لیکن اس کے اندر بہت زیادہ اپنے آپ کو پریشان نہیں کرنا چاہیے. بعض لوگ بیچارے بہت زیادہ ان چیزوں کے اندر پریشان ہو جاتے ہیں, ہم نے آج یہ دیکھا, ہم نے آج یہ دیکھا. بس آرام سے آپ جب بھی کوئی بھی آپ خواب دیکھ لیں تو وہ جو اعمال بتائے گئے ہیں کسی خواب کے یا مستقبل کے مشکلات سے بچنے کے, بس ان کا اہتمام کر لیں. آسانی سے بتا دیا گیا کہ آپ الٹی طرف وہ کریں, تھو تھو کریں اور آپ موعظتین پڑھ لیں. اس خواب کے اگر مستقبل میں کسی خدا نہ خواستہ آپ کو نقصان کا اندیشہ ہے تو اس کے بعد یہ کرنے سے وہ بالکل ہی وہ امکان ختم ہو جائے. اور صدقہ دے دیں تھوڑا سا, بس دو کام کر. جو صدقہ آپ کے, اگر آپ نے کوئی برا خواب دیکھا تو جو صدقہ آپ کے لیے ممکن ہو, جتنی بھی مقدار ہو وہ دے دیں. انشاءاللہ اللہ تعالی نے چاہا تو آپ کو وہ خواب جو ہے وہ بعض اوقات تنبیہ بھی ہوتا ہے, تو آپ وہ بلا ہوتی ہے جو آپ پر, اگر آپ اس کی آپ اس کے لیے اسباب اختیار کر لیں تو وہ ٹل جاتی ہے. تو آپ نے صدقے کا سبب اختیار کر لیا, معوذتین پڑھ لی, دعا کر لی, یا آپ نے اسباب اختیار کر لیے, وہ ٹل جائے گی, وہ انشاءاللہ نہیں آئے. دیکھ تو یہ بات آئی کہ مایوس ہو کر دعا نہ چھوڑے, اسی پر دوسری روایت ہے. پہلے جو روایت پڑھی بخاری مسلم دونوں کی تھی, اس پہ جو دوسری روایت ہے وہ ہے لا یزال یستجاب للعبد ما لم یدعو بإثم او قطیعۃ رحم ما لم یستعجل, کہ بندے کی دعا اس وقت تک قبول ہوتی ہے کہ جب تک وہ گناہ یا قطع رحمی کی دعا نہ کرے. ایک بندہ کو گناہ کی دعا کرے اور ایک بندہ یا کسی قطع رحمی کی دعا کرے, یہ نہ ہو دعا کے اندر, دعا میں گناہ والی بات نہ ہو اور دعا کے اندر قطع رحمی والی بات نہ ہو, اپنے کسی رشتہ دار کے ساتھ تعلق توڑنے والی بات نہ ہو اس کے اندر, تو فرمایا پھر دعا قبول ہوتی ہے. یہ دو چیزیں اس میں نہ ہوں, جملے اس میں ایسے نہ ہوں, لیکن ایک شرط ہے کہ ما لم یستعجل, جب تک کہ وہ جلد بازی نہ کرے. تو قیلہ پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ مل استعجال, یا رسول اللہ جلد بازی کیا ہے؟ قال یقول قد دعوت وقد دعوت فلم ارى يستجب لي, کہا کہ وہ کہتا ہے کہ میں نے فلاں دعا مانگی تھی, میں نے فلاں دعا مانگی تھی لیکن مجھے لگتا ہے کہ میری یہ دعا قبول نہیں ہوگی. خود ہی کہہ رہا کہ مجھے لگتا ہے میری یہ دعا قبول نہیں ہوگی. جب اس نے یہ کہا تو اس کے بعد آتا ہے حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب اس طرح تو پھر کہا کہ فلما را فیستحسر عند ذلك ویدعو الدعاء, پھر وہ اس کی وجہ سے جب یہ سمجھتا ہے کہ مایوسی طاری ہو گئی اس کے اوپر تو پھر اب وہ دعا بھی چھوڑ دیتا ہے اور مایوس ہو کر بیٹھ جاتا ہے, اس بندے کی قبول نہیں ہوتی. لیکن جو لگا رہتا ہے دعا کے اندر اور قبولیت کی امید رکھتا ہے, اللہ جل شانہ اس کی دعاؤں کو قبول کرتے ہیں. بھئی یہ بات یاد رکھیں کہ دعا کی قبولیت یہ ہوتی ہے کہ انسان کو وہ چیز ملے جس میں اس کی خیر ہوتی ہے, اور اگر اس میں اس کا شر ہے تو یا تو وہ اس کو ملے نہ, اور اگر ملے تو شر سے پاک ہو کر ملے. کیونکہ انسان جو کچھ مانگ رہا ہوتا ہے, انسان تو بے تکان مانگتا ہے, اگر اس کو پتہ چل جائے نا اس چیز کے ساتھ کیا ہے. مثلا آپ سنیں, ایک آدمی اللہ تعالیٰ سے کوئی اعلیٰ قسم کی سواری مانگ رہا ہے, اعلیٰ قسم کی سواری مانگ رہا ہے, یا اللہ مجھے فلانی گاڑی دے دے, فلانی گاڑی دے دے. اب آپ بتائیں کہ خدا نہ خواستہ اگر اس گاڑی کے ساتھ جان لیوا حادثے کا شر ملا ہوا ہو تو کیا بندہ کبھی مانگے؟ اس کو بتا دیا جائے گاڑی تو ملے گی لیکن اسی گاڑی کے اوپر تیرا ایک ایسا ایکسیڈنٹ ہوگا کہ اس میں تو اور تیرا پورا خاندان مرے گا. اگر یہ پتہ چل جائے بندہ کبھی نہیں کرے گا, پتہ نہیں ہوتا. اس لیے بعض اوقات بعض چیزیں اللہ تعالیٰ بندے سے روک لیتے ہیں. ایسے ہی سے بچے والدین سے بہت کچھ مانگتے ہیں لیکن والدین وہی چیز دیتے ہیں جو ان کے لیے خیر اس میں ہوتی ہے, جس کو والدین ان کے لیے ٹھیک سمجھتے ہیں. کبھی بھی سمجھدار والدین ایسی کوئی چیز نہیں دیں گے کہ جو بچے کے لیے نقصان دے. تو اس لیے دعا, ہر دعا قبول ہوتی ہے لیکن اس ترتیب کے ساتھ جو میں نے آپ کو عرض کی, جب تک بندہ جلد بازی نہ کرے. اچھا دوسری بات ایک بہت ہی وہ ہے کہ انسان کو دعا کے اندر کچھ اور چیزیں بھی ہیں. ایک یہ کہ کن وقتوں کی دعا قبول ہوتی ہے, ایک
کن جگہوں کی دعا قبول ہوتی ہے؟ دو. تو جو وقتوں کے قبولیت دعا کے جو اوقات ہیں اس کے بارے میں یہ روایت ہے, آج اس کے اوپر انشاءاللہ درس ختم کرتے ہیں. ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, فرمایا قیل لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای الدعاء اسمع, یا رسول اللہ کون سی دعا, کس وقت کی دعا, ای الدعاء اسمع سب سے زیادہ سنی جاتی ہے اللہ تعالیٰ کیا پوچھا, سب سے زیادہ کس وقت کی دعا ہے جو اللہ پاک سنتا ہے, سننے کا مطلب قبول کرتا ہے. تو فرمایا کہ جوف اللیل الآخر, رات کے آخری حصے کی دعا. ایک, رات کا آخری حصہ کون سا ہوتا ہے؟ تہجد کا وقت. رات کا آخری حصہ کون سا؟ تہجد کا وقت. تہجد ویسے رات کسی حصے میں پڑھی جا سکتی ہے, لیکن یہ کہا گیا ہے کہ رات کا آخری حصہ, یعنی وہ آخری 20-25 منٹ جس کے بعد فجر کا وقت شروع ہو جاتا ہے. اور اس فجر کا وقت شروع ہونے کے بارے میں ایک بات یاد رکھیے گا, بہت سے لوگ اس پہ اذانوں کی طرف کان لگا کر سمجھتے ہیں کہ اذان پر وقت شروع ہوگا, یا اذانوں کا کوئی ہمارے ایسا اہتمام نہیں ہوتا کہ وقت داخل ہوتے ہی دی جائیں. ہم خود دیر سے دیتے ہیں, یہاں پر ہم 40-45 منٹ پہلے اذان دیتے ہیں, وقت پہلے سے داخل ہوا ہوا ہوتا. تو وقت داخل ہونے کے لیے یہ جو آج کل جنتریاں اور جو نقشے اور جو اب تو اپلیکیشنز آ گئی ہیں اس کو دیکھا کریں, اس سے آپ کو کسی صحیح نقشہ ہونا چاہیے آپ کے پاس, جس طرح یہاں پر ہمارے یہ نقشہ ہے اس میں بھی دیکھا کریں. شبیر کاکا خیل صاحب کا نقشہ بہت مشہور ہے, 25-30 سال سے اسلام آباد میں چل رہا ہے, ہمارے یہ اوقات بھی اسی کے مطابق ہے. تو ایسے ایک تو درست نقشہ ہونا چاہیے جس میں آپ کو پتہ چلے کہ آج کل تہجد کا وقت اتنے پر ختم ہو رہا ہے, اتنے پر. تو بس یہ جو آخری 10-15-20 منٹ ہیں یہ بہت زیادہ قیمتی ہیں. جوف اللیل الآخر. دوسرا فرمایا وہ دبر الصلوات المکتوبات, فرض نمازوں کے بعد. فرض نمازوں کے بعد کا مطلب یہ ہے کہ جو 5 فرض نمازیں ہیں, لیکن اس میں علماء نے لکھا ہے, یاد رکھیے گا اس بات کو. میں بہت سے لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ یہ فرض نماز کے بعد بیٹھ کے وظائف کرتے رہتے ہیں لمبے چوڑے, حالانکہ جتنے وظائف اور لمبی دعائیں ہیں یہ سنتوں کے بعد کرنی چاہیے, وہ بھی فرض ہی کے بعد ہوتا ہے. فرض کے بعد مختصر کلمات ہیں مسنون, اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام, اور اس طرح بعض اور آتے, اللہم اعیننا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک, اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ینفع ذا الجد منک الجد, یہ 2-3 کلمات آتے ہیں, یہ ہے مسنون فرض کے بعد. بس یہ فرض نماز کے بعد یہ کلمات پڑھنے چاہیے, پھر کھڑے ہو جانا چاہیے سنتوں کے لیے. جن نمازوں کے بعد سنتیں ہیں, 3 نمازوں کے بعد, فجر اور عصر کے بعد تو ویسے بھی سنتیں نہیں, پھر سنت موقعہ پڑھنے کے بعد, اور کسی نے نوافل پڑھنے تو نوافل پڑھنے کے بعد اب اپنے جو تفصیلی وظائف ہیں اور جو تفصیلی دعائیں ہیں وہ اس وقت کے اندر کرنی چاہیے, کیونکہ یہ فرض اور سنتوں کے درمیان وقفہ جتنا کم ہو اتنا بہتر ہوتا ہے, ان کو آپس کے اندر متصل کر کے پڑھنا چاہیے. تو یہ فرض کے بعد کی دعا کے کا مطلب, وہ اس کے بعد جو سنتیں ہیں وہ بھی فرض کے بعد دی ہیں, تو فرض کے بعد کی دعا میں وہ سارا وقت شامل ہے جو فرض کے بعد کا ہوتا ہے, اس میں اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اسے یاد آئے کہ دعا کی قبولیت کے بارے میں آتا ہے حدیثوں میں, احادیث شریفہ میں, کہ جمعے کے دن ایک گھڑی ایسی آتی ہے کہ جس میں انسان جو دعا کرے وہ قبول ہوتی. اب یہ معاملہ ہے اس کی طرح کا, لیلۃ القدر کی طرح کا معاملہ, کہ لیلۃ القدر بھی اسی طرح کے فضائل ہیں, پھر اسی لیے اس کو بھی چھپا دیا. اس گھڑی کو بھی اللہ پاک نے چھپایا پورے جمعے کے دن اور رات کے اندر. یہ کون سا وقت ہوگا اس بارے میں مختلف اقوال ہیں. کہیں آتا ہے کہ جمعے کی تہجد جیسے جو گزر گیا ٹائم, آپ کو پتہ ہے رات پہلے آتی ہے دن بعد میں آتا ہے, تو جمعے کی رات تو گزر چکی ہے, یہ اب جمعے کا دن جا رہا ہے, ابھی مغرب پر ہفتے کی رات شروع ہو جائے گی. تو بعض حضرات فرماتے ہیں کہ جمعے کی جو رات ہوتی ہے, اسی لیے جمعے سے پہلا جو دن ہوتا ہے اس لیے وہ جمعہ رات کہلاتا ہے, وہ جمعے کی رات اس کی شام میں آتی ہے, تو وہ وقت ہے. بعض کہتے ہیں تہجد کا ہے, بعض کہتے ہیں فجر کے بعد کا ہے, بعض کہتے ہیں یہ جو جمعے کا وقت ہے یہ ہے. اس میں بعض نے لکھا ہے کہ جو امام 2 خطبوں کے درمیان جب بیٹھتا ہے تو یہ وقت ہے, اس میں دل میں مانگنی چاہیے. بعض کہتے ہیں کہ جب جمعے کی نماز کا سلام پھیرا جاتا ہے تو اس کے بعد جو دعا ہوتی ہے یہ وقت ہے. بہت سارے اوقات ہیں, سارے جو اقوال ہیں جو کوئی 40-45 کے لگ بھگ بنتے ہیں, ان سب میں سے جو سب سے زیادہ راجح ہے علماء کے نزدیک, انہوں نے کہا ہے کہ جمعے کے دن غروب آفتاب سے پہلے کے 15-20-25 منٹ, عصر کے بعد اور غروب سے پہلے. تو اگر آج کل مثال کے طور پر مغرب ہو رہی ہے 5 بجے مثال کے طور پر, تو یہ وقت شروع ہو جائے گا 4:30-4:35-40 سے لے کر 5 بجے کا جو وقت ہے.
یہ وہ گھڑی ہے جس جو سب سے راجح قول یہ والا ہے کہ اس میں اگر انسان اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعا مانگے تو اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرماتے ہیں. اس وقت کو ضائع نہیں کرنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ جمعے کے دن مغرب کی نماز سے 15-20 منٹ پہلے, چاہے آپ اپنے گھر کے اندر بیٹھیں یا مسجد میں آ کر بیٹھیں, آپ کی مرضی ہے, لیکن ان 15-20 منٹ کے اندر اللہ تعالیٰ سے دعائیں ضرور مانگنی چاہیے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب.